हसन साहब, ये फरमा दीजिएगा कि तीसरा मरहला आज़ाद कश्मीर में हम देख रहे हैं कि मुकम्मल हो गया है इलेक्शन का, वोटिंग का, लेकिन इल्ज़ामात का सिलसिला नहीं ख़त्म हो पा रहा है आप लोगों की तरफ से। उस पर हम ये भी देख रहे हैं कि राणा सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि 2/3 अक्सरियत से हुकूमत बना लेंगे, यानी बेशक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एहतजाज करती रहे, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है उनको सर? देखिए, उनको क्या फर्क पड़ना है। उन्होंने आसमा, मैं आपका सबसे पहले तो शुक्रगुजार हूँ सर। देखें, उन्हें क्या फर्क पड़ना है जो खुद फॉर्म 47 पे हैं और जिनके खिलाफ इंतखाबी उज़रदारियां अदालतों में मौजूद हैं, ट्रिब्यूनल्स के सामने हैं, और उन पे कोई सुनवाई नहीं हो रही, कोई तारीख नहीं आ रही, कोई उसके रिजल्ट्स नहीं आ रहे, तो उन्हें इस इलेक्शन में करने में क्या आर थी। तो ये महज एक इलेक्शन नहीं है, या इसके असरात जो हैं वो महज एक हुकूमत की हद तक नहीं है। इंटरनेशनली आप देखें तो हमारा जो कश्मीर का मुकदमा है वो कहाँ पे खड़ा है। जब इस तरह की गुफ्तगू होती है ना हसन मुर्तज़ा साहब, तो फिर नून लीग के लोगों से जब हम बात करते हैं, उनके सामने आपका जब मौक़िफ़ आता है, तो वो कहते हैं कि देखिए जी, इनको अपना मफाद, अपना इलेक्शन, अपनी सीटें इतनी अजीज़ हैं कि ये कश्मीर को मकबूजा कश्मीर से मिलाकर अपनी भड़ास निकालने के लिए मुल्की मफाद को कुर्बान कर देते हैं। सर, एक तो इसका जवाब दे दीजिएगा। दूसरा ये फरमा दीजिएगा कि राणा सनाउल्लाह साहब ने ये पेशगोई की है कि जो लोग उल्टी गिनती गिन रहे थे वो सीधे हो जाएंगे। आपके हवाले से ज़ाहिर बिलावल साहब ने ये बयान दिया था, वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पुरानी तनख्वाह पर ही काम करेगी, यानी आपके साथ कुछ भी कर लें कोई रिएक्शन नहीं आने वाला आपका। नहीं, देखें, आपके दो सवाल हैं। जो पहला आपका सवाल है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तो बुनियाद ही कश्मीर इशू पे रखी गई, और फिर कश्मीर के अंदर जो पीपल्स पार्टी के काम और पीपल्स पार्टी के स्टेक मौजूद हैं वो तो किसी पॉलिटिकल पार्टी के नहीं है। तो वो अगर ये कहते हैं कि ये इसको उसके साथ मिला देते हैं, भाई हम तो नहीं मिला रहे। हम तो ये कह रहे हैं कि हमारा मुकदमा कमजोर होगा अगर आप उस जैसे हालात यहाँ पैदा करेंगे। तो पैदा करने वाले तो आप हैं, आप ना पैदा करें तो हम उस पर बात ही ना करें। तो हम मिलाने का कौन सा उसमें क्या मकसद है मिलाने का। भाई, हमें अपनी सीटें अजीज नहीं है, हमने तो अपनी सीटें इस मुल्क पे कुर्बान की हैं। हमने ठीक हो गया। किसी जगह भी ना हमने ये नहीं किया कि हमने किसी भी हवाले से ये किया हो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फर्स्ट है और पाकिस्तान बाद में है। आप हमारा 2008 से 13 तक देख ले, हमने कितना नुकसान बर्दाश्त किया। वो पाकिस्तान पहले फर्स्ट था ना, पीपल्स पार्टी सेकंड थी, जिसपे हमें नुकसान भी हुआ, पॉलिटिकली भी हुआ, और चीजें भी जो है वो हमने अपनी वो स्पेस खो दी जो हमारी पंजाब के अंदर थी। जब धांधली हुई, अगर कुछ आप और नहीं कर सके तो बॉयकॉट तो कर सकते थे ना, क्योंकि पीपी के आज़ाद कश्मीर के हवाले से बात होती है तो कहा जाता है कि जाली इलेक्शन है। तो फिर तो सर हसन साहब, ऐवान भी जाली हुआ ना, तो फिर उस जाली ऐवान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपोजिशन बेंचों पर बैठना सही होगा, लगता है आपको ये? देखिए, हमने थोड़ा सा, मेरा जवाब तफसील से होगा, सर टाइम दीजिएगा। देखिए आसमा, हमने कभी भी इस ऐवान को जेली नहीं कहा। इसमें धांधली शुदा इलेक्शंस हुए। अच्छा। हमने उनके भी तहफ़्फ़ुज़ात के साथ रिजल्ट्स कबूल किए, सिर्फ इसलिए किए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिर्फ जद्दोजहद है आमरीत खत्म करके जब बहाली जमहूरियत होती है। आप ज़िया का दौर देख लें, आप अयूब का दौर देख लें, आप याहिया का दौर देख लें, आप मुशर्रफ का दौर देख लें। जब जब आमरीत का खात्मा हुआ है तो पीपल्स पार्टी की जद्दोजहद से हुआ है। पीपल्स पार्टी उसमें विक्टिम भी रही है। पीपल्स पार्टी पे जुल्म, तशद्दुद, जबर, बम धमाके, किले, फांसियां, कोड़े, ये सब पीपल्स पार्टी बर्दाश्त करती रही है। हमारी लीडरशिप से लेके आम कारकुन तक हजारों लोग हमारे शहीद हुए हैं। इनका तो कभी एक्सीडेंट में भी कोई नहीं मरा। ये जो हमारे से मुकाबला करते हैं और कहते हैं इनकी इसी तनख्वाह पे काम करेंगे और ये
یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کو ہم لوگوں نے ان کی گرومنگ ہم نے کی. یہ ہماری سیاسی نرسری میں پال کے 3 4 دفعہ ایم پی ایم این اے بن کے آج ان کو دیکھو تو وہ اقتدار کی مسند پہ بیٹھ کے پیپلز پارٹی کو کوس رہے ہوتے ہیں. اس طرح حالات نہیں ہیں جو یہ بتا رہے ہیں. پیپلز پارٹی کی قربانیاں ہیں, پیپلز پارٹی کی جدوجہد ہے. کس طرح یہ کہتے ہیں کہ یہ پرانی تنخواہ پہ کام کریں گے. اچھا, اب تو یہ کہتے ہیں نا الٹی گنتی سیدھی ہو جائے گی, اب ہم ان کو سیدھے ہو جائیں گے. نہیں تو یہ گنتی ابھی بھی جاری ہے یا ایوانی صدر سے روک لیا گیا ہے اس کو, یہ بھی بتا دیں حسن صاحب. نہیں کوئی ایسی نہیں ہے, نہ ہم نے وہ گنتی سٹارٹ کی ہے. گنتی بھی سٹارٹ ان کی اپنی حرکتوں کی وجہ سے ہے. اچھا, چیئرمین بلاول نے جب دیکھا کہ ان کو وہ ایک ویژنری آدمی ہے, اس کی ساری خاندان اس پہ قربان ہوا ہے اس جمہوریت کے لیے. وہ دیکھ رہا ہے کہ کل کو کیا ہونے جا رہا ہے. آج ان کے اپنی کیبنٹ سے لوگ اٹھ کے کہہ رہے ہیں جی کہ یہاں پہ تو سسٹم کولیپس کر گیا ہے, یہاں پہ تو صوبوں کی ضرورت ہے, یہاں پہ تو ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی ضرورت ہے. یہ چیزیں ان کی کیبنٹ سے اٹھ رہی ہیں, ہماری کیبنٹ سے تو یہ بات نہیں ہو رہی. آپ کی طرف سے جو بات ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے ایک تو الیکشنز میں دھاندلی کو لے کر, دوسرا پنجاب میں آپ کو کچھ صحیح نہیں لگ رہے ہیں معاملات. آپ نے پوری پنجاب حکومت کو آج حسن صاحب پاکستان پیپلز پارٹی نے چارج شیٹ کر دی ہے. یہ جو مشترکہ پریس کانفرنس ہوئی ہے آپ کی خواتین رہنماؤں کی, انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب میں کہیں آئین دکھائی نہیں دیتا, قانون دکھائی نہیں دیتا, انصاف کا راستہ بند کر دیا گیا ہے, لاہور میں معذور لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, کسی کوئی پشیمانی نہیں ہے. تو عورتوں کے حقوق کو لے کر بھی آپ لوگ اب بات کر رہے ہیں, اس کی کیا وجہ ہوئی؟ کیونکہ کراچی میں بھی تو بہت سارے واقعات اس طرح سے ہو رہے ہیں. ابھی جو ایک میر رضا نامی جوان کا مرڈر ہے, اس کو لے کر بھی بڑی ساری تنقید ہو رہی ہے. تو پھر ایسے وقت میں پنجاب حکومت کو لے کر ایسے واقعات پہ تنقید کرنا حسن صاحب کیوں ضروری ہو گیا؟ دیکھیں, یہ ہمارا رائٹ نہیں ہے. پنجاب میں ہم رہتے ہیں, میں پنجاب کا ٹیکس پیئر نہیں ہوں. کیا مجھے کوئی حق نہیں ہے پوچھنے کا کہ یہاں میں تھانوں میں ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہو رہی ہیں؟ کیا یہ میرا حق نہیں ہے یہ بات کرنے کا؟ اور پاکستان پیپلز پارٹی پہلی جماعت ہے جس نے خواتین کے حقوق کے لیے بات کی. محترمہ بینظیر بھٹو شہید سے زیادہ بڑی دنیا میں کون سی لیڈر ہوگی جس نے خواتین کے حقوق کی بات کی؟ تو یہ کوئی پیپلز پارٹی کے لیے نئی بات نہیں ہے. ہاں, اگر سندھ میں کوئی مرتا ہے وہ بھی ظلم ہے, وہ بھی قابل مذمت ہے, اس پہ بھی قرار واقعہ جو ملزمان ملوث ہوں ان کو سزا ملنی چاہیے. لاہور کے اندر بھی جو ہو ان کو بھی ملنی چاہیے. آئین اور قانون میں رہ کے سارے صوبوں کو چلنا چاہیے. یہ فیڈریٹنگ یونٹ ہے, پی ایم ایل این کے لیے کھلا ہے, پنجاب ہمارے لیے کھلا ہے. یہ کوئی نو گو ایریاز تھوڑی ہیں. ہم سارے سیاسی لوگ ہیں, ہمارے آپس میں کوئی ذاتی اختلافات تو نہیں ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے تو نظریاتی سیاسی لڑائی ہے, اختلاف رائے ہے, وہ بات سے ہر آدمی کو حق ہے. فاصلے بہت بڑھتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں, خاص طور پر ان دو الیکشنز کے بعد حسن صاحب آپ میں اور نون لیگ میں. اور اگر ورکنگ ریلیشن شپ اسی طرح کی رہی تو کیا یہ جو نئے صوبوں یا انتظامی یونٹس کے حوالے سے بات ہونی ہے آپ میں, یہ بات اس طرح سے ہو پائے گی جیسے ہونی چاہیے دو اتحادیوں کے اندر, سپورٹرز کے اندر؟ دوسرا یہ فرما دیجیے گا کہ پی ٹی آئی نے فائنل کال دے دی ہے, 20 لاکھ افراد کے ساتھ وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کر رہے ہوں گے. آپ کی کسی میٹنگ میں یہ ڈسکس ہوا ہے؟ آپ بڑے قریب ہیں جو آپ کے رہنما ہیں, ان سے کسی بیٹھک میں کوئی بات ہوئی ہو, کچھ ڈسکس ہوا ہو کہ آپ کا اسٹینڈ کیا رہے گا سارے اس معاملے کے اندر؟ دیکھیں, ہمارا تو پی ٹی آئی سے نظریاتی سیاسی اختلاف ہے, ہمارا ان سے ذاتی کوئی اختلاف نہیں ہے. اچھا, نہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ خان کو بلا وجہ آئین اور قانون کے مطابق اس کے ساتھ ہونا چاہیے, اس کی ملاقاتیں بھی ہوں, اس کی جو چیزیں ہیں جو ایک عام قیدی کو حاصل ہیں حقوق, وہ اس کو بھی ہونے چاہیے. اچھا, اس کے ساتھ بھی انصاف ہونا چاہیے. کیوں نہ انصاف ہو اس کے ساتھ. اور ہمیں تو وہ ایشو کوئی نہیں ہے کہ ہماری ذات کا کوئی ان سے مسئلہ ہے. ٹی ایم ایل این نے اس کو اپنی ذاتیات بنایا ہوا ہے, اس کا وہی جواب دے سکتے ہیں کہ انہوں نے کیوں بنایا ہوا ہے, کیا وجہ ہے, کس لیے کیا ہوا ہے.